जी अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल वासुदेव शॉर्ट्स। मैं हूं वासुदेव और आज 18 जून है। और अब जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं तो इस वक्त सुबह का वक्त है। आपको अपडेट देते चलें कि इमरान खान साहब जो साबिक वज़ीर आज़म है, पेटर इन चीफ हैं और कहा जाए तो वो चेयरमैन भी हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, उनकी कल उनकी बहनों से मुलाकात कराई, क्योंकि मंगल का जो रोज़ होता है उस रोज़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो चेयरमैन हैं उनकी मुलाकात अब फैमिली के लोगों से कराई जाती है या कुछ वकला उनके होते हैं, लेकिन होता तो यही आ रहा है, रिपीट टेलीकास्ट होती है। मुलाकात से पहले एक रुक टाइप की सिचुएशन क्रिएट करने की कोशिश की जाती है। वहाँ पर लोगों को जो है वो रोका जाता है, यानी तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं को। कल भी इसी तरह की सिचुएशन थी। अलीमा खान साहिबा को तो माइनस कर दिया है, शायद उनका जो मौक़िफ़ है वो जितना सख्त बयान आकर करती हैं, यही वजह है कि उनको तो मुलाकात करने नहीं दी जाती। बाकी दो बहनें जो हैं इमरान खान की, वो मुलाकात कर सकती हैं। कल उन्होंने इमरान खान साहब से मुलाकात की और फिर उसके बाद उन्होंने अडियाला जेल के बाहर आकर जो बात कही, और फिर उसके बाद देर से रात में तहरीक इंसाफ के यानी इमरान खान का जो ऑफिशियल अकाउंट है ट्विटर का, उस पर यानी एक्स जिसको आप कहते हैं, उस पर ये पैगाम जो है वो जारी किया गया। उस पैगाम में इमरान खान साहब का ये कहना था, एक तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो वज़ीर आला है अली अमीन गंडापुर साहब, उन्होंने तहरीक इंसाफ की 22 जून को जो है वो एहतजाजी रैलियां जो है और एहतजाज की कॉल दी थी कि इमरान खान की रिहाई के लिए आवाज़ उठाई जाएंगी। तो जो मौजूदा सूरत हाल है, यानी जो ईरान और इसराइल के हवाले से मामला जो है वो कशीदा है, जंग हो रही है दोनों मुल्कों के दरमियान, उस वजह से जो है इमरान खान ने एक तो तहरीक को जो है वो मुखर कर दिया है 2 हफ्ते के लिए। इमरान खान साहब ने कहा कि इस वक्त ईरान में जो है वो शायद रिजीम चेंज भी हो सकती है। खबर इसी तरह की आ रही है कि अमेरिका चाहता है या इसराइल भी चाहता है कि ईरान में जो है वो रिजीम चेंज किया जाए और अपने मनपसंद लोगों को वहाँ पर इंस्टॉल किया जाए। तो इमरान खान साहब ने इस पेश नज़र जो है, इस सिचुएशन के पेश नज़र 22 तारीख वाली एहतजाज की कॉल को मौखर कर दिया। और इमरान खान साहब ने कौम से भी अपील की है कि आप लोग भी मुत्तहद रहें कि जो मौजूदा सूरत हाल है। उसके अलावा इमरान खान साहब के हवाले से जब इसराइल ने ईरान पर हमला किया था तो जो हुकूमती सहाफ़ी हैं उन्होंने कुछ इस तरह के पैगामात जारी किए थे, ट्वीट जारी किए थे कि इसराइल की जहारियत पर अब इमरान खान कोई बात करेंगे, कोई ट्वीट उनके अकाउंट से आएगा। लेकिन अफसोस की बात है कि शायद इतने बेवकूफ़ लोग हैं, एक बंदा पाबंद सलासार है, जेल में कैद है, तो वो बयान किस तरह दे सकता है। हाँ, उस पर तहरीक इंसाफ के लोगों का यही कहना था कि आप इमरान खान की मुलाकात करा दें, फिर आप देख लीजिएगा बयान भी आ जाएगा। तो इसी तरह से फिर जब मुलाकात हुई तो इमरान खान ने अपना मौक़िफ़ दोहराया जब वो वज़ीर आज़म थे, और उससे पहले भी उन्होंने अपने हर एक उस बयान की इंडोर्समेंट की है और शदीद लफ्ज़ों में इसराइल की मज़म्मत की है जो वो जहारियत ईरान के ख़िलाफ़ किए हुए हैं। और इमरान खान ने अपना वही मौक़िफ़ दोहराया कि उन्होंने जब जिस तरह पहले जब वज़ीर आज़म थे तो वो फ़लस्तीन के हक़ में बात करते थे और इसराइल के ख़िलाफ़ बात करते थे। तो इमरान खान के ऊपर एक लेबल जो है वो ये भी टैग करने की कोशिश की जाती है कि ये शायद मुहिब वतन नहीं है, ये इंतशारी टोला है। लेकिन इमरान खान साहब एक लीडर हैं और लीडर का एक विज़न होता है और वो कौम को साथ लेकर चलता है। आप सब जानते हैं कि जब भारत ने पाकिस्तानी शहर भावलपुर पर हमला किया और एक जंग का माहौल जब बना, तो खबरें यही आ रही थी कि इमरान खान साहब से अडियाला जेल में आला हुकाम की मुलाकात हुई है। फिर इमरान खान साहब ने भी यही कहा कि आप ये किस तरह की बात करते हैं, कि आप ये कैसे सोच सकते हैं कि मेरे लोग या मेरे सपोर्टर जो है वो भारत के खिलाफ ना जाए, क्योंकि जो दुश्मन मुल्क होता है उसके खिलाफ तो ऑटोमेटिक ही आवाम जो है वो जाती है। और इमरान खान ने इतना सख्त जो है वो बयान दिया था उस वक्त नरेंद्र मोदी और आरएसएस की आइडियोलॉजी के खिलाफ, जेल में बैठकर, जो कि वज़ीर आला जिनके शहर में इंडिया जो है वो ड्रोन पे ड्रोन मारे जा रहा था। मरीम नवाज साहिबा ने कोई बयान न दिया, नवाज शरीफ साहब ने भी पूरे जंग वाले माहौल में जो है वो खामोश रहे। सिर्फ एक बयान ये उनका आया कि भाई उन्होंने जंग डिज़ाइन की है। वज़ीर आज़म है मियाँ शहबाज शरीफ साहब, वो भी खामोश रहे, उन्होंने भी कोई सख्त बयान ना दिया। और यही वजह है जो इस्टेब्लिशमेंट को ये चीज़ें खलती हैं इनकी, कि ये जब भारत के खिलाफ कोई मामलात होते हैं तो इनका मुंह नहीं खुलता। और पाकिस्तान में अब इस तरह की बातें चल रही हैं कि ईरान में तो रिजीम चेंज होगा, करने जा रहे हैं, होता है या नहीं वो बात की बात है, लेकिन पाकिस्तान में भी कहीं पर ये सोच पाई जा रही है और मामलात डिस्कस हो रहे हैं। और इस्लामाबाद में परेशानी है कि हुकूमत को चेंज किया जाए, रिजीम पाकिस्तान में भी चेंज करने की जो है बात बाज़ गज़ चल रही है, क्योंकि शहबाज शरीफ साहब जो है
وہ ویسے تابعداری میں تو بہت زیادہ ہیں، 1000% ہیں، لیکن پھر بھی ان کی تسکین نہیں ہو رہی۔ وہ چاہتے ہیں کہ کوئی ان کا اپنا بندہ ہو، کیونکہ یہ لوگ جب انڈیا کے ساتھ معاملات خراب ہوئے تو یہ ایک لفظ بھی انہوں نے بھارت کے لیے کچھ نہ کہا۔ تو یہی وجہ ہے کہ پاکستان میں بھی اس طرح کی باتیں چل رہی ہیں۔ اچھا، پھر عمران خان کے آفیشیل اکاؤنٹ سے بھی اور ان کی بہن سے بھی، ان کی بہن نے بھی یہ بیان دیا کہ ایک تو IMF والا جو بجٹ ہے، اس کے حوالے سے عمران خان نے کہا کہ یہ ایلیٹ کیپچر بجٹ ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ 4 مرتبہ بجٹ پیش کر چکے ہیں، لیکن عوام دشمن بجٹ ہے، اور پاکستان سے تقریباً 35 لاکھ کے قریب لوگ انہوں نے کہا کہ پچھلے سالوں میں چھوڑ کر جا چکے ہیں۔ ملک کے حالات ایسے ہیں کہ کسی کی تنخواہ 50,000 یا 60,000 کے قریب تھی، تو آج مہنگائی کا یہ عالم ہے کہ اس کی تنخواہ سکڑ کر صرف وہ 20,000 رہ گئی ہے، اور پاکستان میں مہنگائی کا ایک بھوچال ہے، ایسا کہنا ہے وزیر اعظم صاحب کا۔ اور دوسرا انہوں نے یہ کہا کہ جو KPK کا بجٹ ہے وہ عمران خان کی منظوری جو ہے اسی کی کنسرن کے ساتھ جو ہے یہ KP اسمبلی میں پیش کیا گیا، اور علی امین گنڈا پور صاحب کی ملاقات ایک ہو چکی تھی جس میں عمران خان نے گو ہیڈ دی تھی، اسی وجہ سے پھر اسمبلی میں بھی یہ بجٹ پیش کیا گیا، اور اب اس کی جو حتمی منظوری ہے وہ عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ علی امین گنڈا پور، شبلی فراز، عمر ایوب اور مزمل اسلم، تیمور جھگڑا، یہ لوگ آ کر مجھ سے ملیں گے، پھر اس کے بعد جو ہے وہ بجٹ باقاعدہ سے منظور ہو جائے گا۔ لیکن تحریک انصاف کے جو سپورٹر ہیں انہوں نے سوشل میڈیا پر ایک طوفان کھڑا کر دیا تھا کہ جب بجٹ پیش ہوا کہ عمران خان کو مائنس کیا گیا ہے۔ اس میں غلطی تحریک انصاف کے لوگوں کی بھی ہے کہ وہ خبر چھپاتے ہیں۔ جب علی امین گنڈا پور صاحب کی ملاقات عمران خان سے ہو گئی تھی تو ان کو بتانا چاہیے تھا کہ عمران خان کی کنسنٹ سے یہ بجٹ اسمبلی میں جو ہے وہ پیش کیا جا رہا ہے، اور وہ پیش کرنا بھی ہے کیونکہ صوبے کے لوگوں کے لیے کام کرنا ہے۔ یہ باتیں ہو گئی۔ پھر آگے چل کر عمران خان صاحب کا بیان کچھ اس طرح سے ہے۔ انہوں نے کہا کہ جب کرونا کا وقت تھا، کرونا عالمی وبا تھی، جس طرح سے پاکستان نے، یعنی پاکستان تحریک انصاف کی جو حکومت ہے، انہوں نے کرونا کو ہینڈل کیا اور معیشت کو جس طرح سے چلایا، یہ پاکستان کی ایک تاریخ ہے کہ پاکستان کا یہ جو رول تھا کرونا کے دوران عمران خان کی حکومت میں، دنیا کی ٹاپ 3-4 جو ممالک ہوتے ہیں ان کے حوالے سے بتایا گیا تھا کہ پاکستان ان میں تیسرے یا چوتھے نمبر پر ہے۔ جس طرح پاکستان تحریک انصاف کی حکومت نے جو ہے کرونا کی سچویشن کو کنٹرول کیا اور پاکستان کی معیشت کو بہتر کیا، کیونکہ عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ ہمارا مقصد صرف عوام کی بھلائی کے لیے اور ان کی اچھائی کے لیے جو پالیسیز ہیں ان کو کرنا تھا، اپنا ذاتی ایجنڈا کوئی نہیں تھا۔ آخر میں عمران خان صاحب یہی کہتے ہیں کہ جس ملک میں رول آف لا نہیں ہوتا وہاں پر جمہوریت ختم ہو جاتی ہے، اور پھر جب جمہوریت ختم ہوتی ہے تو پھر دہشت گردی جنم لیتی ہے، لوگوں میں مایوسی آ جاتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ جس ملک میں جمہوریت نہیں ہوتی تو ملک تذلیلی کی طرف چلا جاتا ہے۔ تو یہ عمران خان صاحب کا اڈیالہ جیل سے پیغام جو ہے جاری کیا گیا۔ نورین خان جو ان کی بہن ہے انہوں نے بھی یہی بتایا، اور اس کے بعد پھر سماعت چل رہی تھی مخصوص نشستوں کے حوالے سے۔ سنی اتحاد کونسل کے وکیل ہیں فیصل صدیقی صاحب، انہوں نے آئینی بینچ کے جتنے بھی ججز ہیں ان کو کلین بولڈ کر ڈالا۔ ججوں کے پاس کوئی ٹھوس آرگومنٹ نہ تھی اور وہ آئیں بائیں شائیں کرنے لگے، کوئی مؤثر جواب نہ دے سکے۔ اس میں ایک تو انہوں نے دہرایا کہ پاکستان میں کس طرح سے عدلیہ کا بھی ایک کردار رہا ہے کہ انہوں نے ہمیشہ سے ایک طرح سے انہوں نے یہی کہا ہے کہ ظلم کا ساتھ دیا۔ پھر انہوں نے باپ پارٹی کا بھی حوالہ دیا کہ جب باپ کا باپ آتا ہے تو الیکشن کمیشن کے رولز جو ہیں، ٹرمز جو ہیں وہ چینج ہو جاتی ہے، جب ہماری بات آتی ہے تو پھر معاملات کسی اور طرف چلے جاتے ہیں۔ باقی ان کے دلائل بڑے شاندار تھے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں میرے کمیونٹی پوسٹ پر۔ سپریم کورٹ آف پاکستان کی جو پروسیڈنگز ہے لائیو، وہ اس کا لنک دیا ہوا ہے۔ آخر میں فیصل صدیقی صاحب نے یہی بات کہی کہ جج صاحب، میں آپ سے یہی چاہتا ہوں کہ آپ پورا انصاف کریں، اور انصاف جب آپ کریں تو وہ ہوتا ہوا دکھائی بھی دے، کیونکہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے 11 ججز نے 12 جولائی کو یہ فیصلہ دیا تھا، وہ فیصلہ 11 ججز نے دیا تھا۔ اگر آپ انصاف کریں تو پھر پورا کریں، اور اگر جب پورا انصاف کریں گے تو پھر یہ جو ریویو آیا ہے، نظر ثانی کی درخواست آئی ہے، اس کو آپ اٹھا کے کچرے کی ٹوکری میں پھینک دیں، نہیں تو پھر جو آپ ہمیں سزا دیں گے وہ ہم سزا تو ویسے انہوں نے کہا کہ بھگت ہی رہے۔ تحریک انصاف کے حوالے سے کہتے ہیں کہ ہم چو بھی کر دیتے ہیں تو وہ چرچا ہو جاتی ہے، اس بات کا شور مچ جاتا ہے۔ برابر میں الیکشن کمیشن کو انہوں نے کہا کہ اگر یہ قتل بھی کر دیتے ہیں تو خاموشی ہو جاتی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ مخصوص نشستیں تحریک انصاف کو ملتی ہیں یا نہیں۔ عام تاثر تو یہی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو یہ سیٹیں نہیں ملیں گی، لیکن حالات
اور واقعات پاکستان میں بڑے تیزی سے اوپر نیچے ہو جاتے ہیں، بدل جاتے ہیں، اس میں کوئی پتہ نہیں چلتا۔ دیکھتے ہیں آگے اس سماعت میں کیا ہوگا، فیصلہ کیا آئے گا، اور عمران خان صاحب کا یہ بیان ہے۔ اس کی دو موٹی چیزیں ہیں، ایک تو عمران خان صاحب نے احتجاجی تحریک کو 2 ہفتے کے لیے مؤخر کیا، قوم کو متحد رہنے کا کہا، اور اسرائیل کی مذمت کی بھرپور، اور کہا کہ جو میرا موقف پہلے تھا وہی ہے، اور آخر میں انہوں نے بتایا کہ جب ملک میں جمہوریت ختم ہو جائے تو پھر ملک نیچے کی طرف جاتا ہے۔ اس ویڈیو میں اتنا ہی، ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اور چینل پر نئے ہو تو چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔